بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ بے چینی اور مصیبت سے نجات کا عمل۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے چاہنے والوں کو بے چینی اور مصیبت سے نجات کا ایک عمل بتاؤں گا۔ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص صبح کے وقت 7 مرتبہ، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص صبح کے وقت 7 مرتبہ حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم پڑھے گا، اس دن اس رات میں نہ کوئی بے چینی اور نہ کوئی مصیبت پہنچے گی اور نہ ہی ڈوبے گا۔ کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے۔ دعا پھر سن لیں، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری نمازوں، ہماری تلاوت کرنا، ہماری دعائیں مانگنا قبول فرمائے، آمین۔